बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गोंदल। आज 15 नवंबर है, साल 2020। फैज़ाबाद एक मरतबा फिर मैदान जंग बन चुका है। मौलाना खादिम रिजवी के कारकुनान वहाँ पर धरने के लिए पहुँच चुके हैं। रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान अब क्या करने जा रही हैं, और क्या इस धरने के पीछे सऊदी अरब या नवाज शरीफ की फंडिंग है, इस इल्ज़ाम की हकीकत क्या है, इस पर भी आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी खबर यह है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी बंद पड़े हुए हैं। मेट्रो बस बंद है, बाकी ट्रैफिक का निज़ाम भी तकरीबन ख़त्म होकर रह गया है। आवाम के लिए बड़ी मुश्किलात हैं। पूरा दिन ट्रैफिक के साथ साथ जो मोबाइल सिग्नल है वो भी बंद कर दिए गए, और साथ ही जो पुलिस के साथ झड़पें होती रहीं, कंटेनर हटाते रहे लोग, शैलिंग हुई, आंसू गैस, लाठी चार्ज, ये सारा काम होता रहा। और अभी तक जो फैज़ाबाद है वहाँ के हालात इसी तरह है। मगर कौमी टीवी चैनल्स ने इस खबर को कवर नहीं किया। उसकी कुछ बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। बहरहाल इससे कबल भी चूंकि फैज़ाबाद पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान धरना दे चुकी है, और उसके बाद आपने देखा कि बहुत सारी उस वक्त लाशें गिरी और मामलात यहाँ तक बिगड़े कि बाद जस्टिस कादी फायद ईसा साहब ने इसको रियासती इदारों के खिलाफ और रंग देने की कोशिश की, और आज भी वो उस केस के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं। बहरहाल ये लोग वहां पर जमा हुए हैं। डिमांड इनकी बड़ी सादा है कि फ्रांस के अंदर जिस तरह गुस्ताखाना खाके की अशात हुई, उस हवाले से जो आलम इस्लाम को रिएक्शन देना चाहिए था वो रिएक्शन नहीं दिया गया। अब ये बात एक हकीकत है कि अब जिस तरह फ्रांस के अंदर सबसे पहले चार्ली एब्डो मैगजीन के अंदर खाके छाया हुए, बाद कुछ वहां पर हमले हुए, उसको मुसलमान शिद्दत पसंदी और दहशत गर्दी का नाम दिया गया। फिर सरकारी सरपरस्ती के अंदर हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ज़ात है उसको टारगेट किया गया और तौहीन अमेज खाकों की अशात हुई। और फिर पूरे यूरोप के ममालक को मैक्रोन जो है उसने जमा किया, और उसका मौक़िफ़ ये था कि ये सब आज़ादी इदारे राय है। इस हवाले से हालांकि कनाडा के प्रेसिडेंट ने, वजीर आजम ने उसको फ़ोन किया कि आप अपनी हद में रहो, लेकिन उसने हद को तजावत किया। अब ये वाक़या सिर्फ फ्रांस के अंदर नहीं बल्कि नीदरलैंड, हॉलैंड और बहुत सारे ममालक के अंदर इस तरह के वाक़यात तेज़ी के साथ फैलते जा रहे हैं। और पाकिस्तान जिस तरह पहले मुसलमानों को इंतहा पसंद या दहशत गर्द कहा जाता था, अब अक्सर व बेशतर यूरोप के रहने वाले मकामी लोग आपको शिद्दत पसंद, इंतहा पसंद और दहशत गर्द टाइप नजर आते हैं। अब देखना यह है कि इस हवाले से आलम इस्लाम का आइडियल किरदार क्या था। आइडियल किरदार यह था कि जब भी कोई हुकूमत इस तरह के मामले की सरपरस्ती करती, और आज अगर आलम इस्लाम मजबूत होता और वो यूरोप का, अमेरिका का, इसराइल का मोहताज ना होता और उनकी गुलामी में ना होता, तो आज ये जंग एक जंगे अजीम लग सकती थी, सबसे बड़े। क्योंकि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर जो है वो मुसलमानों की सबसे मुअज़्ज़ज़ हस्ती है, और आपकी मोहब्बत ऐन ईमान है। लेकिन मामला क्या है कि यहाँ पर 57 इस्लामी ममालक हैं। इस रियलिटी को हमें कभी नहीं भूलना चाहिए, और वो ये कि उस पर मुश्तमिल एक OIC बनाई गई है। OIC के अंदर जो है आप देखिए कि किस तरह सऊदी अरब, UAE और चंद अरब ममालक ने मनापली कायम की हुई है। पाकिस्तान कश्मीर के मसले पर पूरे 1 साल से कोशिश कर रहा है, लेकिन OIC का इजलास नहीं बुलाया जा सके। अभी हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को टारगेट किया गया, लेकिन इसके बावजूद वहां पर इस मसले पर इजलास होना चाहिए था, लेकिन इजलास जो है वो नहीं हो सका। और साथ ही सऊदी अरब जो खादिम और हरमैन शरीफैन के दावेदार हैं, उनको इससे कोई गरज नहीं है, जो भी हो जाए बस रस्मी उन्होंने इसकी हल्की सी मजम्मत की। और एक बंदे ने जब चाकू हमला किया गुस्ताखों पर, तो उसकी ज्यादा बढ़कर मजम्मत की। हालांकि वो भी आप मजम्मत कर सकते हैं अगर किसी ने बराह रास्त उस तरह का काम नहीं किया, लेकिन उसकी ज्यादा मजम्मत की, लेकिन इस वाक़े की मजम्मत नहीं की। तो जब इस तरह की बेहिसी 57 इस्लामी मुल्कों के अंदर छाई हुई हो, तो आप खुद अंदाजा कर लीजिए। इसके बावजूद जो 2 लीडर्स हैं उन्होंने अहम किरदार अदा किया है। एक रजब तैयब उर्दगान, जिन्होंने बाकायदा वहां से फ्रांस से अपना सफीर बुलाया, और फ्रांस ने अपना सफीर जो है वो वहां से बुला लिया, और फिर उसको मेंटल केस करार दिया और सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। जो एक तरीका कार होता है ममालक का, वो उन्होंने रजब तैयब उर्दगान ने जबरदस्त तरीके से प्रेजेंट किया है। और दूसरे जो बड़े आम रहनुमा थे वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान थे, जिन्होंने बाज़ाब्ता इसकी आज ही मजम्मत नहीं की, बल्कि यूनाइटेड नेशंस के पहले इजलास के अंदर उन्होंने ये तकरीर के अंदर कहा था कि ये मामला जिस तरह बढ़ रहा है और जिस तरह इसको आज़ादी इज़हार राय करार दिया जा रहा है, आगे जाकर ये बहुत बड़ी शिद्दत पसंदी को हवा देगा। और आलम कुफ्र को ये सोचने की जरूरत है, यूरोपीय ममालक और अमेरिका को, कि ये आज़ादी इज़हार
رائے کا مسئلہ نہیں، یہ بلکہ اعلیٰ مسلمانوں کے ایمان کا مسئلہ ہے، عقیدے پر حملہ ہے، اور اس کو اس تناظر کے اندر ایک قانون سازی بنانی چاہیے۔ ابھی جب یہ واقعہ ہوا تو اس کے ساتھ ہی پاکستان نے دنیا کے تمام ممالک کے سربراہان کو خطوط لکھے، یونائٹڈ نیشنز کو جو عام رہنما تھے ان کو لیٹر لکھے، OIC کے رہنماؤں کو لیٹر لکھے، ٹیلی فون کچھ کالز بھی ہوئیں، کچھ کو کہا گیا، لیکن پورا عالم اسلام بے حسی کی موت مرا ہوا ہے۔ اب ان حالات کے اندر ایک یہ بات ہے کہ پہلے عالم اسلام کے اندر چند ممالک معاشی طور پر مضبوط ہوں، جس طرح ان کو قرضوں کے اندر جکڑا گیا وہ قرضے اتاریں، ایک باہمت اور باجرت قیادتیں ان کے پاس موجود ہوں، اور پھر یہ عالم کفر اور یورپی ممالک کو جرت نہ ہو اس طرح کا کام کرنے کا۔ لیکن حالت یہ ہے کہ اس وقت سعودی عرب، UAE، قطر اور دیگر ممالک تو اسرائیل کی جھولی میں چلے گئے، اس کی غلامی میں چلے گئے۔ ان حالات کے اندر پاکستان نے جو کنٹریبیوٹ کیا ہے یہ یقیناً زبردست ہے، لیکن اس معاملے کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ اب یہ ڈیمانڈ کرنا کہ سعودی جو سفیر ہے فرانس کا وہ نکالا جائے، یہ آپ کی رائے ہو سکتی ہے، اور یہ بہت سارے لوگوں کی رائے ہے۔ فرانچ جو چیزیں ہیں، اشیاء ہیں، پروڈکٹس ہیں، ان کا بائیکاٹ کیا جائے، یہ بھی ان مظاہرین کا مطالبہ ہے۔ یقیناً یہ اچھا مطالبہ ہے۔ کاش 57 ممالک مل کر اگر غیرت کا مظاہرہ کرتے اور یہ بائیکاٹ کا اعلان کرتے تو اس وقت فرانس کا صدر وزیر اعظم معافی بھی مانگ چکا ہوتا، اور آئندہ یہ معاملات کبھی بھی یورپ جرت نہ کرتا۔ لیکن پورا عالم اسلام ڈیوائیڈڈ ہے، یہ چیزیں ہمیں سمجھنے کی، سوچنے کی ضرورت ہے۔ مفاد پرستی چھائی ہوئی ہے۔ اب یہاں پر جو ہے حکومت پاکستان کیا کر سکتی ہے؟ پرامن طریقے سے اگر کوئی مظاہرہ ہوتا ہے تو سب کو حق حاصل ہے، لیکن اس سے پہلے جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک فیصلہ دیا، اور جس طرح ہماری ISI اور فوج کو ایک دھرنے کے اندر انوالو کرنے کی کوشش کی گئی، حالانکہ انہوں نے پرامن طریقے سے وہاں سے اٹھانے کی کوشش کی جو ہمارے DG ISI ہیں موجودہ جنرل فیض حمید، لیکن اس کو اور رنگ دیا بعض لوگوں نے، اور آج بھی وہ منفی رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید اب بھی اس ملک کے ادارے ان کو آگے لا رہے ہیں، حالانکہ یہ جو ہے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے ان کے طریقہ کار سے، لیکن یہ وہ سادہ لوگ ہیں جو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے دار ہیں۔ اب یہ آتے ہیں پرامن احتجاج اگر کرتے ہیں تو حق ہے، لیکن اگر تشدد کی راہ اپناتے ہیں، جس طرح پورا دن مظاہرین کے ساتھ جھڑپیں ہوتی رہیں، احتجاج ابھی وہاں پر مولانا خادم رضوی نہیں پہنچے، اگر وہ پہنچیں گے تو حالات یقیناً اور خراب ہوں گے۔ لیکن اس وقت بھی آنکھ مچول لی جاری ہے، اور اسلام آباد راولپنڈی بند ہے۔ ایک تو حکومت کو ظاہر ہے اس حوالے سے اپنے اقدامات سے ان کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے، اور ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں کہ ایک پراپیگیشن ہوتی ہے، اور وہ یہ پراپیگیشن ہے کہ شاید اس کے پیچھے سعودی عرب ہے یا جو نواز شریف ہے۔ یہ بات ایک اسپیکٹ سے نظر آتی ہے، وہ یہ کہ چونکہ سعودی عرب نہیں چاہتا کہ عمران خان اقتدار میں رہے، اور نواز شریف بھی نہیں چاہتا کہ اقتدار میں رہے، لیکن میرا جہاں تک ماننا ہے کہ یہ خالص اپنے ایک مقصد کے تحت جس کو وہ اچھا سمجھتے ہیں وہ سڑکوں پر آئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں۔ اس کا فائدہ انہیں نہیں علم کہ بے شک اسرائیل کو پہنچے یا نواز شریف کو پہنچے، یا کیونکہ اسرائیل کو پاکستان نے تسلیم نہیں کیا، اور اب اس حوالے سے بھی بہت سارے معاملات ہیں۔ لیکن یہ لوگ جو آتے ہیں یہ سادہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر آتے ہیں، اور ان کو آپ طریقہ کار سے اختلاف کر سکتے ہیں کہ پرامن احتجاج کریں، اچھے طریقے سے کریں، اور اس کے بعد جتنی ہماری کیپیسٹی ہے، دیکھیں نا میرے ذمہ جو کام جتنا میں کر سکتا ہوں اس سے بڑھ کر جو ہے وہ اب ریاست کی ذمہ داری ہے، اس کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جس طرح پہلے املاک کا نقصان پہنچایا تھا، ایک سیاسی جماعت بنی ہے تحریک لبیک، اگر اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی گئی جس کے اندر تشدد آیا، جو کہ بعض لوگ چاہتے ہیں کہ تحریک لبیک تشدد کرے اور اس کو وہ ہوا دیں، اور الٹا نقصان ہوگا تحریک لبیک پاکستان کا، چونکہ وہ سیاسی طور پر بھی ایکٹیو ہوئی ہے، اور اس کو ایکٹیو اگر وہ آگے سے نہیں ہوگی، کامیاب نہ ہو، بہت بڑا ان کا ووٹ بینک ہے، وہ خراب کرنے کے لیے ان کو ہوشیار رہنا ہوگا، پرامن طریقے سے احتجاج کریں اور گھروں کو روانہ ہو جائیں۔ یہ معاملہ آپ کے لیے بہتر ہے اور ریاست پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے، اور حکومت اور ریاست یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ آپ مذہب کی بنیاد پر زیادہ جو ہے وہ شدت پسندی کو پاکستان میں نہیں پھیلنے دینا۔ لیکن یہ معاملہ صرف شدت پسندی کا نہیں ہے، یہ معاملہ بڑا عام ہے۔ اس حوالے سے ہمارے ریاستی اداروں کو، حکومت پاکستان کو جو ہے وہ دیکھنا ہے، ان لوگوں کو اپنی کاوشیں سمجھائیں اور ان سے پوچھیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں، لیکن زیادہ دیر اسلام آباد اور پنڈی کو بند نہیں رہنا چاہیے، چونکہ ایک اور پاکستان گرے لسٹ میں ہے،
اور اس کو زیادہ ہوا دی جائے گی، اگر خدا نخواستہ پچھلی مرتبہ کی طرح فیض آباد دھرنے پر کوئی اگر نقصان ہو جاتا ہے تو اس کو ہماری یہاں کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ آلریڈی مودی کے ایجنڈے پر چلی ہوئی ہیں، اسرائیل کے ایجنڈے پر، ان کو مزید تقویت پہنچے گی، اور خونی لبرلز آلریڈی پاکستان پر یہ تانا کشی کرتے ہیں اور ان کا تانا بھی مزید آگے نہیں بڑھے گا۔ لیکن امید ہے کہ یہ لوگ محب وطن ہیں اور پرامن احتجاج کر کے چلے جائیں گے۔ لیکن آج کی سب سے بڑی خبر جو ہے وہ یہی ہے، اور اس کے پیچھے نہ کوئی سعودی عرب کی فنڈنگ ہے اور نہ نواز شریف کی، لیکن الٹا اس کو فائدہ کس کو پہنچ سکتا ہے اگر حالات خراب ہوں تو یہ ایک علیحدہ میٹر ہے جو میں اس وقت تک انویسٹیگیٹ کر سکا ہوں۔ کچھ دوستوں سے رابطے ہوئے ہیں میرے، بہرحال جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹس ہوں گے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور آپ کی تجاویز جو ہے اس حوالے سے کیا ہیں کہ کس طرح کا احتجاج جو ہے وہ کیا جانا چاہیے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔